حسن شاہ جی اون شاہ جی عمران عباس میری جان مانی صاحب نے مجھے یاد کیا بہت شکریہ ان کا سب کا شکریہ اور جو تشریف فرما ہے ان کا بھی شکریہ کہ وہ اس سردی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ چونکہ عبادت کا سلسلہ ہے تو میں آپ سب جانتے ہیں کچھ نہیں بھی جانتے جان لے میں شاعر اہل بیت علی عادل ملک نوحا خان شاعر مولا نے یہ تو یہ ڈیوٹی شروع کی ہے اور انشاءاللہ آپ جیسے لوگوں کو سننا چاہیے مولا زندگی دے آپ خود اچھے ہیں اور محمد و آل محمد کہ سیدہ کی ذات نے کہاں کہاں پہ احسان کیے کیا بات ہے کوئی گھر کی کنیز ہے تو وہ فضا بن جاتی ہے جناب فضا ہو جاتی ہے قرآن میں گفتار کرتی ہے کیا کہنے کیوں کہ سیدہ کی قربت میں ہے فلک پہ یہ ڈوبتا سورج پلٹائے گا فلک پہ یہ ڈوبتا سورج علی جل جلال ذات کا ایک حکم چاہیے سے ہاتھ جس کا شناخت ہو خدا کی پردے سے ہاتھ جس کا شناخت ہو خدا کی اس مثل خدا بند کا بھی اسم چاہیے مثل خدا بند اس مثل خدا بند کا علی اسم چاہیے اور جو مقصد کی بات ہے سنا رہا ہوں کہ وہ لا وجود ہے سب جانتے ہیں ہم وہ لا وجود ہے سب جانتے ہیں ہم وہ لا وجود ہے سب جانتے ہیں ہم گر بات یہ تسلیم ہے تو سر خم چاہیے گر بات یہ تسلیم ہے تو سر خم چاہیے میرے لفظوں پہ غور ہو اگر بات یہ تسلیم ہے تو سر خم چاہیے اس کرسی لذاک پہ بیٹھے حجا علی اس کرسی یہ ذہن میں رہے کہ وہ لا وجود ہے اس کرسی لذاک پہ بیٹھے حجا علی کرسی پہ بیٹھنے کے لیے جسم چاہیے ہوئی نوری حجابوں سے نمودار فاطمہ ہوئی نوری حجابوں سے نمودار فاطمہ اللہ کہے کہ آ گئی مددگار نمودار فاطمہ اللہ کہے کہ آ گئی مددگار فاطمہ پہلی خدا کی پہلی خدا کی صاحب دیدار فاطمہ پہلی خدا کی صاحب دیدار فاطمہ اللہ سے کر رہی ہے گفتگو فاطمہ گفتار فاطمہ
اور اللہ کیا کہہ رہا ہے ہر سمت تیرے جشن کا ہر سمت تیرے جشن کا وحدت کا نور ہے ہر سمت تیرے جشن پہ وحدت کا نور ہے زہرا بہت میں خوش ہوں کہ تیرا ظہور کہ لکھا گیا حسین جب لوگ کی قلم سے لکھا گیا حسین جب لوگ کی قلم سے اللہ نے قلم مس کی زہرا کے قدم سے شان عجب ہے اے ام ابیہا تیری شان عجب ہے ہلکت ہوئی رسول کی بھی تیرے حضور سے بے شک کیا کہنے واہ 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 کہ جب کچھ بھی نہیں تھا جب کچھ بھی نہیں تھا تو موجود تھی زہرا جب کچھ بھی نہیں تو آپ سب سن چکے ہیں بڑا الگ پڑا گیا کیا نہیں